گئے. میں خوش آمدید, اور آج آپ لوگ سیکھ رہے ہیں شامی کباب بنانا, اور اس کے ساتھ روغنی نان تل والے بن رہے ہیں, جو بن رہے ہیں, اور ابھی بنے گا گل کند شربت. جی بالکل, گل کند شربت. گلاب کی پتیوں کو جو ہے, جی ہاں, اس سے بنایا جاتا ہے, پکا لیا جاتا ہے نا. جی نہیں, اس میں چینی کی اور اس کی گلاب کی پتیاں, لیکن دیسی گلاب اس میں استعمال ہوتا ہے. جی, اس کی باقاعدہ لیئرز بنتی ہیں, پھر اس کو پتہ نہیں کافی دن تک رکھا جاتا ہے, لمبا پروسیجر ہوتا ہے. اس کو کک نہیں کیا جاتا؟ نہیں نہیں, اس کو کک نہیں کیا جاتا, یہ ایسے ایسے رکھ دیا جاتا ہے, پھر یہ سافٹ ہو جاتا ہے. پھر اس کے بعد بنتے میں کباب ایک رہ گیا. یہ بنا کے پہلے میں نان کے حالات دیکھوں کہ کیا ہیں. نان تیار ہو رہا ہے, یہ کباب بھی ہمارے دیکھیں اس طریقے سے بنتے ہیں. آواز تو اس میں لازمی آئے گی, پتہ چلے گا جی کباب یہاں پہ تیار ہو رہے ہیں. تو یہ والا کباب تھوڑا سا اچھا, میں نے دیکھا لاسٹ کا کباب یا تو چھوٹا رہ جاتا ہے یا پھر بڑا ہو جاتا ہے. تو بہرحال یہ قسمت ہے جس کی بھی, اس کے حصے میں یہ والا کباب آئے گا. اچھا ویسے اس کے فائدے بہت ہیں نا, گلکند کے حکیم جو ہیں وہ اس کو بہت زیادہ جو اہمیت دیتے ہیں جب اپنی دوائیاں بنا رہے ہوتے ہیں. بہت بہت, جی بہت زیادہ, جو ہمارے خمیرے وغیرہ بنتے ہیں اس کے اندر بہت یہ پڑ رہی ہوتی ہیں چیزیں. چلیں پہلے میں اس کو چیک کروں. بسم اللہ, اوہ ماشاء اللہ, یہ دیکھیں یہ اوکے ہیں تقریباً. کلر ذرا اچھا کلر آ جائے, ہلکا سا کلر آ جائے, اس کے بعد میں اس کو زیادہ نہ ہو جائے, نہیں نہیں ان شاء اللہ نہیں ہوگا. کباب آ جاتے ہیں بالکل تیار ہیں, اور یہ دیکھیں. اب آپ نے دیکھا کہ آپ کو کوئی ایسی ضرورت بھی نہیں ہے کہ آپ بہت ہی اس کو احتیاط سے, یہ دیکھیں آرام سے ہو رہے ہیں, نہ ٹوٹ رہے نہ کچھ ہو رہے ہیں, کیونکہ اس میں انڈا پڑا ہوا ہے نا. لیکن میں نے دیکھا عموماً انڈا ڈالنے کے بعد بھی لوگوں کو تھوڑی سی شکایت ہوتی ہے کہ یہ وہ ٹوٹ رہے ہیں. وہ پھر کیا ہوتا ہے, وہ دال بہت زیادہ پڑی ہوتی ہے اس لیے. اچھا جی, دال اگر زیادہ ہو جائے تو تب بھی ٹوٹ, تب بھی وہ ٹوٹنا شروع. اب میں نکال لیتی ہوں. بسم اللہ, ہر چیز کا تناسب جو ہے نا وہ ایک بیلنس لے کے چلے تو پھر ٹھیک آ رہا ہوتا ہے. اور اسپرے جو ہے تھوڑا سا اسپرے صرف کسی ہلکی شائن آ جائے گی, اور دوسری اس میں کیا چیز ہو جائے گی کہ سافٹ ہو جائیں گے. لیکن اتنا ہی کرنا ہے کہ یہ گیلے محسوس نہ ہو, تیرتے ہوئے محسوس نہ ہو. ہاں یہ ہو گیا, کیا اچھا سا کلر آیا, بہت ہی اچھا سا ماشاء اللہ سا کلر آ گیا. اور یہ گئے, ٹھیک ہے نا, یہ چلے گئے. اچھا باقی کے جو بچے ہیں وہ ابھی اس پہ بنا لیں گے, لیکن ہمیں چونکہ اپنی دوسری ریسیپی بنانی ہے نا, تو ہم نے آپ کو بنانا سکھا دیا بس, ٹھیک ہے نا. تو یہ میں نکال گھر میں بنانا سمپل بالکل. دیکھیں کوئی بھی کام دنیا میں مشکل نہیں ہے, اور خاص طور سے کوکنگ میں ہمیشہ کہتی ہے کوئی مشکل کام نہیں ہے, صرف تھوڑی سی توجہ کی آپ کو ضرورت ہوتی ہے. آپ تمام کام کر سکتے ہیں, خاص طور سے ہمارے یہاں بچیاں جن کو کہ ان چیزوں کا شوق ہوتا ہے, اور وہ بہت یہ چیزیں چاہتی ہیں کہ گھر میں خود سے بنائیں, اور ان کو تھوڑی سی کبھی کبھی پریشانی ہوتی ہے. تو میرا خیال ہے ہم نے اتنی تفصیل سے تمام چیزیں بتا دی کہ یقیناً آپ سب لوگ بہت آرام سے اس کو بنا سکیں گے. یقیناً. اور آ جاتے ہیں شربت کی طرف. گلکند کا جو شربت تیار ہوگا, بس یہ میں چاہ رہی تھی کہ یہ بھی کمپلیٹ ہو جائے. یہ دیکھیں کتنے بہت سارے کباب جو ہے نا 750 گرام میں تیار ہو گئے. اچھا کتنے لوگوں کے لیے سرونگ کے لیے یہ مناسب ہوں گے؟ اب یہ تو دیکھیں ویسے تو یہ کم از کم 6 لوگ آرام سے کھا سکتے ہیں, اتنے سارے کباب ہیں, بلکہ 8 لوگ آرام سے کھا سکتے ہیں. لیکن یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس کے ساتھ اور کون سی ڈش آپ نے جو ہے نا, یعنی اگر ہم ظاہر ہے کہ 1 یا 2 چیزیں اور بنائیں گے تو اس حساب سے تو 6 سے 8 لوگ, 8 لوگوں کے لیے بالکل. اگر آپ دال بھی اس کے ساتھ بنا رہے ہیں یا دال چاول بنا رہے ہیں تو اس کے ساتھ بالکل آرام سے بنا سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو اس کو ہم ہلکا کر دیتے ہیں, مزید جو ہمارے پاس رہ گئے ہیں ہم ان کو بھی ڈال دیں, پھر ہم تفصیل سے بتائیں گے کہ ہم شربت کو کیسے بنائیں. اچھا جی, یہ گیا 1 لیٹر, اس میں دودھ, ٹھیک ہے. اچھا اب یہ جو گلکند میرے پاس رکھی ہے وہ میں اس میں ڈالوں گی تقریباً 3/4 کپ. بہت میٹھی ہوتی ہے چینی ڈالنے کی, تو ایسا آپ کو ضرورت پڑے گی ہی نہیں نا, لیکن ٹھنڈا بہت اچھا کیجیے گا, ٹھیک ہے. یہ چلے گیا تقریباً اس میں 3/4 کپ کے قریب نا. اچھا اب اس میں ہم چینی تو بالکل نہیں شامل کریں, اس میں ہم چاہیں تو تھوڑا سا چھوٹی الائچی پاؤڈر یا تھوڑا سا ہم کیوڑا ایسنس اس کے اندر شامل کر سکتے ہیں, اس سے بھی ٹیسٹ اچھا سا ہو جاتا ہے نا. اس کو فرانا آپ کریں گے بلینڈ. اچھا اس میں مزید کچھ اور ڈالنے کی ضرورت نہیں مزید. اچھا اوپر سے صرف ہم کیا کریں گے, اس کے اندر تھوڑے سے بادام اور پستے ہم اس سے ایڈ کریں گے, اس کو ہم چھان لیں گے, ٹھیک ہے. اس کو میں یہاں پر چل, اب آپ نے دیکھ لیا ہوگا کہ کتنے اچھے طریقے سے, آسان طریقے سے میں نے آپ کو شامی کباب بنانا سکھائے. یقیناً آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہوگی. اب یہ ذرا سا ہم ایسا کریں گے, بریک میں پیس دیں گے. ہاں تھوڑا سا پوائنٹ اس کا لوز ہے, تو ہم اس کو بریک ٹائم میں کر لیں گے. پوائنٹ
कबाब ऐसे एक ऐसी वर्सटाइल चीज़ है कि आप इससे बेशुमार चीज़ें बना सकते हैं। आपके घर में मौजूद है, चाय पे कोई आपके मेहमान आया, आप चाय के साथ इसको सर्व कर दीजिए, एक बिस्किट होंगे, अच्छे से शामी कबाब बने होंगे, टमाटो केचप के साथ भी खाएंगे तो बहुत अच्छे लगेंगे। अगर आपके पास खाने पे कोई मेहमान आ गया, आप एक दाल बनाइए, चावल बनाइए और फटाफट अच्छा सा खाना बना सकते हैं। एक सब्जी बना लीजिए, शामी कबाब हो तो शामी कबाब, एक सब्जी एक दाल और शामी कबाब, क्या आइडियल खाना, जबरदस्त। इस आइडियल से खाने के साथ ही हम एक ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, तो एक छोटी सी ब्रेक लेकर आते हैं और फिर बाकी का काम जो है यानी शरबत बनाना जो है वो आपको सिखाते हैं इस छोटी सी ब्रेक के बाद। शामी कबाब बनाने के लिए गोश्त को पहले नमक और मिर्चें डालकर उबाल लें, इतना कि आधा गल जाए। फिर इसमें दाल शामिल करके दाल को गलाएं, जब पानी खुश्क हो जाए तो ठंडा करके पीस लें। इसके बाद अंडे, दही, पिसा गरम मसाला, प्याज, पुदीना और हरी मिर्च शामिल करके मिक्स करें। अब मिक्सर के कबाब बनाएं और गरम तेल में फ्राई करके सर्व करें। रोगनी नान तिल वाले बनाने के लिए मैदे में खमीर, दूध, चीनी, दही, नमक और बेकिंग पाउडर शामिल करके गूंद लें। इसके बाद एक घंटा छोड़ दें। अब नान बनाकर तिल लगाएं और पहले से गर्म ओवन में रखें। निकालकर मजीद घी और पानी का स्प्रे कर लें।